زہیب اشرفی سے ایک تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت میں اپنی عقیدتیں محبتیں پیش فرمائیں. مدینے میں ایسی فضا لگ رہی ہے, مدینے میں ایسی فضا لگ رہی ہے, مدینے میں فضا لگ رہی ہے کہ جنت کی جیسے ہوا لگ رہی ہے, کہ جنت کی جیسے ہوا لگ رہی ہے, مدینے میں ایسی فضا لگ رہی ہے. مدینے پہنچ گئے زمین کو جو دیکھا, مدینے پہنچ گئے زمین کو جو دیکھا, ارے یہ جنت کا جیسے پتہ لگ رہی ہے, یہ جنت کا جیسے پتہ لگ رہی ہے. اور کہاں مجھ سا آسی مدینے میں آتا, کہاں مجھ سا آسی مدینے میں آتا, ارے مجھے میری ماں کی دعا لگ رہی ہے, مجھے میری ماں کی دعا لگ رہی ہے, مجھے میری ماں کی دعا لگ رہی ہے. مدینے میں احمد نہ دکھ تھا نہ غم تھا, مدینے میں احمد نہ دکھ تھا نہ غم تھا, ارے یہاں زندگی کیوں سزا لگ رہی ہے, یہاں زندگی کیوں سزا لگ رہی ہے, مدینے میں ایسی فضا لگ رہی ہے.